حاضرین محفل تمام دوستانو واجد علی بغدادی اور پوری ٹیم کی طرف السلام علیکم میں حاضر ہویا سڈدولا اور عباس اور دولا غیور عباس انہاں دی اس خوشی نوں دوپالا کرن واسطے حاضر ہویا دعا ہے اللہ پینتن پا کے خوشیاں نصیب کرے بہت مشکور اجنا بھائی قطاس عباس صاحب اسلان عباس صاحب اور ساڈی اس اج دی محفل دے وچ ساڈی پنجاب پولیس دے بہت خوبصورت چہرے جڑ کے میرے سامنے نے میرے بہت عزت باپ جناب مار سعید صاحب تشریف لائن ویلکم جناب چودھری شبان گورایا صاحب ویلکم جناب اشرف گل صاحب ویلکم اور باقی دیگر دوست جتنے بھی تشریف لائے ہیں ساڈے علاقے کی شان میرے بہت پیارے بھائی میاں شہباز سعود صاحب تشریف لائن ویلکم جناب دیگر دوست باپ جتنے بھی ہیں تمام دوستوں کا بہت شکریہ سب سے پہلے میں قصیدہ پیش کر رہا ہوں قصیدے دی خصوصی توجہ اور میں اج ایتھے فنکار بن کے نہیں بلکہ آن بھائی نال ایک بہت دارینا تھلا کے انہاں دا حکم ہے حکم دی تعمیل کر دے میں حاضر ہویا ایک فنکار بن کے نہیں ایک چھوٹا بھائی بن کے حاضر ہویا تے قصیدے دے توجہ علی دی ولادت
ہر پاسے خوشی ہے خوشی
ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਦਿਖਾਵੇ।